friends, welcome to my channel Urdu Bridge। प्यारे तलबा व तालिबात, आप सबका इस एजुकेशन चैनल में मैं इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, हमने जैसा कि पिछले वीडियोस में आठी जमात की तारीख के चंद असबाक के ऊपर रोशनी हमने डाली है, अब हम उसके बाद जो है एक नया सबक शुरू करने जा रहे हैं, जिस सबक का नाम है रियासत महाराष्ट्र का क़याम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारा मुल्क 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। मुल्क को आज़ाद होने के बाद भारत की आज़ादी के बाद लिसानी बुनियाद पर रियासतों की तश्कील का मुतालबा बड़े पैमाने पर किया जाने लगा। महाराष्ट्र में मराठी लिसानी रियासत का मुतालबा करने वाली मुत्तहिदा महाराष्ट्र तहरीक 1946 से ही जारी थी। मुख्तलिफ तग़यीरात के ज़रिए इस तहरीक की पेश रफ़त के नतीजे में 1 मई 1960 को रियासत महाराष्ट्र का क़याम अमल में आया। अब हम इसके पस मंज़र की तरफ देखते हैं तो हमें इस बात का इल्म होता है कि 20वीं सदी के आगाज़ ही से मराठी बोलने वालों को मुत्तहद करने का ख्याल बहुत से वाकिफ़कारों ने बरसरे आम जाहिर करना शुरू किया। 1911 में अंग्रेजों को तक़सीम बंगाल मंसूख करना पड़ा। इसी पस मंजर में NH केलकर ने लिखा, मराठी बोलने वाली तमाम आबादी एक ही हुकूमत के तहत होनी चाहिए। लोकमान्य तिलक ने 1915 में लिसानी बुनियादों पर रियासतों की तक़सीम का मुतालबा किया था, लेकिन उस जमाने में भारत की आज़ादी का मसला ज़्यादा अहम था, इसलिए ये सवाल पस पर्दा चला गया। 12 मई 1946 को बेलगाम में मुनक़्क़िदा साहित्य सम्मेलन में मुत्तहिदा महाराष्ट्र से मुतालिक अहम तजवीज़ मंजूर की गई। अब हम देखेंगे मुत्तहिदा महाराष्ट्र परिषद। 28 जुलाई को मुंबई में शंकरराव देव की सदारत में महाराष्ट्र एकीकरण परिषद का इनेकाद हुआ। इस परिषद में तजवीज़ मंजूर की गई कि मराठी बोलने वाले इलाक़ों की एक रियासत बनाई जाए, जिसमें मुंबई, सोबा, मुतवस्त के मराठी बोलने वाले इलाके, मराठवाड़ा और गोमनतक जैसे मराठी बोलने वाले इलाके शामिल हो। इसी तरह से हमारा नेक्स्ट पॉइंट है दार कमीशन। दस्तूर साज मजलिस के सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 17 जून 1947 को जस्टिस S.K. दार की सदारत में लिसानी बुनियादों पर रियासतों की तश्कील के लिए दार कमीशन कायम किया। 10 दिसंबर 1948 को दार कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की। इसके बावजूद इस मसले का कोई हल नहीं निकला। दार कमीशन के दस्तूर साज मजलिस के जो सदर थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने 17 जून 1947 को जस्टिस S.K. दार की सदारत में लिसानी बुनियादों पर रियासतों की तश्कील के लिए दार कमीशन कायम किया। एक कमीशन इन्होंने जो है तो कायम किया था, मगर इस कमीशन में 10 सितंबर 1948 को जब इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पेश की, इसके मसले को हल नहीं किया गया रिपोर्ट पेश करने के बावजूद भी, जिसके सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अब हम देखेंगे JVP समिति सह रुकनी कमेटी, जिसे सह रुकनी कमेटी भी कहा जाता है। लिसानी बुनियादों पर रियासतों की तश्कील के हालात का मुताला करने के लिए कांग्रेस ने 29 दिसंबर 1948 को एक कमेटी तश्कील दी। कांग्रेस ने क्या किया कि लिसानी बुनियादों पर रियासतों की तकसीम करने के लिए, उनकी तश्कील देने के लिए 29 दिसंबर 1948 को एक कमेटी तश्कील दी। इस कमेटी में पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल
اور پٹابی سیتار میاں شامل تھے۔ ان 3 ارکان کے ناموں کے پہلے حرف کے پیش نظر یہ کمیٹی جے وی پی کمیٹی کہلاتی ہے۔ اب یہ جے وی پی کمیٹی کیوں کہا جاتی ہے؟ کیونکہ اس میں جے جواہر لال نہرو، وی ولبھ بھائی پٹیل اور پی پٹابی سیتار میاں، اس لیے اس کمیٹی کو، یہ تینوں لوگ جو ہے تو اس کمیٹی میں شامل تھے، اس لیے جو ہے تو اس کمیٹی کو جے وی پی سمیتی کہا جاتا ہے۔ ان 3 ارکان کے ناموں کے پہلے حروف کے پیش نظر یہ کمیٹی جے وی پی کمیٹی کہلاتی ہے۔ اس کمیٹی نے اپنے رپورٹ میں سفارش کی کہ کانگریس کو اصولی طور پر لسانی بنیادوں پر ریاستوں کی تشکیل منظور ہے، لیکن اس کام کے لیے یہ وقت مناسب نہیں ہے پورے مہاراشٹر میں۔ اس رپورٹ کے خلاف شدید رد عمل ہوا۔ اسی دوران عوامی بیداری کے لیے سیناپتی باپٹ نے پربھات پھیریاں شروع کی۔ آچاریہ آترے نے ممبئی کارپوریشن میں بشمول ممبئی متحدہ مہاراشٹر کی تجویز پیش کی، جو 35 کے مقابلے 50 ووٹوں سے منظور کر لی گئی۔ اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ عوام کی خواہش ہے کہ ممبئی مہاراشٹر میں رہے۔ اس طرح سے اب ہم دیکھیں گے ریاستوں کی تشکیل نو کے لیے کمیشن۔ اب ریاستوں کی جو تشکیل ہے اس کے لیے جو ہے تو ایک کمیشن بنایا گیا، اس کی ہم معلومات جو ہے تو لیں گے۔ بھارت حکومت نے جسٹس ایس فضل علی کی صدارت میں 29 دسمبر 1953 کو کمیشن برائے ریاستوں کی تشکیل نو قائم کیا۔ اس کمیشن نے 10 اکتوبر 1955 کو اپنی رپورٹ پیش کی۔ اس احوال میں سفارش کی گئی کہ ممبئی کو ذو لسانی ریاست بنایا جائے۔ اس طرح سے اس میں جو ہے تو ایک سفارش کی گئی کہ ممبئی کو جو ہے تو ذو لسانی ریاست جو ہے تو بنایا جائے۔ اب ہم دیکھیں گے ناگپور معاہدہ۔ مراٹھی بولنے والے تمام عوام پر مشتمل ایک ریاست قائم کرنے کے لیے 1953 میں ناگپور معاہدہ طے پایا۔ جو مراٹھی زبان بولنے والے لوگ ہیں اس پر مشتمل ایک ریاست بنائی جائے، اس لیے جو ہے تو 1953 میں ناگپور میں ایک معاہدہ طے پایا۔ اس معاہدے کے تحت مغربی مہاراشٹر، ودربھ اور مراٹھواڑہ کے ساتھ متحدہ مہاراشٹر کی تشکیل انجام پائی۔ آئین کی 1953 کی ترمیم کے مطابق دفعہ 371(2) کو شامل کیا گیا۔ اس کی روح سے ترقیاتی کاموں کے لیے مناسب فنڈ، تکنیکی اور پیشہ ورانہ تعلیم کے لیے خاطر خواہ رقم، متعلقہ حصوں میں آبادی کے تناسب میں ریاستی حکومت نے ملازمتوں کے مواقع اور مہاراشٹر اسمبلی کے سالانہ ایک سیشن ناگپور میں ہونے وغیرہ امور کی ضمانت دی گئی۔ بشمول ممبئی مہاراشٹر کی تشکیل کے لیے مراٹھی بولنے والوں کی جدوجہد کا آغاز ہو چکا تھا۔ ممبئی میں کامگار میدان پر بہت بڑا اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں شنکر راؤ دیو نے کہا، ممبئی کے بغیر مہاراشٹر کی تشکیل کی مخالفت کے لیے ہم جان لڑا دیں گے۔ عوام کے جذبات اور مطالبات نے عوامی تحریک کی شکل اختیار کر لی۔ خواتین بھی اس میں شامل ہونے لگے۔ اس تحریک میں سمتی بائی گورے، عصمت چغتائی، درگا بھاگوت، تارا ریڈی، چارو شیلا گپتے، کملا تائی مورے، سلطانہ جوہری جیسی کئی خواتین نے بھی تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ 7 نومبر 1955 کو مزدوروں کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں مختلف مزدور تنظیمیں کمیونسٹ، پرجا سماجوادی شیتکری، کامگار پارٹی، جن سنگھ وغیرہ سیاسی پارٹیاں شامل ہوئی۔ کامریڈ شری پدمراج ڈانگے اس کے صدر تھے۔ اس سیشن میں ایس ایم جوشی نے ممبئی اور ودربھ کے بشمول مہاراشٹر کی تجویز پیش کی۔ اس طرح سے جو ہے تو مہاراشٹر کی جو ہے تو تجویز کو یہاں پر پیش کیا گیا۔ اب ہم دیکھیں گے براہ راست ٹکراؤ کا آغاز۔ مراٹھی بولنے والے عوام میں بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ سیناپتی باپٹ کی قیادت میں ودھان سبھا پر بڑا مورچہ لے جایا گیا
اس وقت موراجی دیسائی وزیر اعلیٰ تھے۔ حکومت نے پابندی کا اعلان کر دیا۔ پولیس نے مورچے پر لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال کیا۔ اسی دن شام کو کامگار میدان پر 50,000 لوگوں پر مشتمل جلسہ عام منعقد کیا گیا۔ کامریڈ ڈانگے نے اس کی قیادت کی۔ متحدہ مہاراشٹر کے مطالبے میں شدت لانے کے لیے 21 نومبر 1955 کو ایک دن کی علامتی ہڑتال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس طرح سے یہ تو یہاں پر بہت زیادہ زور دیا گیا اور 21 نومبر 1955 کو ایک دن کی علامتی ہڑتال کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اب ہم دیکھیں گے متحدہ مہاراشٹر کمیٹی کا قیام۔ مراٹھی بولنے والے عوام کا متحدہ مہاراشٹر کا مطالبہ پیچیدہ ہوتا چلا گیا۔ ریاست بھر میں بے اطمینانی کی لہر دوڑ رہی تھی۔ 6 فروری 1956 کو کیشو راؤ جیدے کی صدارت میں پونا کے تلک اسمارک مندر میں ایک جلسہ ہوا، جس میں کمیٹی نے اپنی مجلس عاملہ کا اعلان کیا۔ اس اعلان کے مطابق کامریڈ شری پدامرت ڈانگے کمیٹی کے صدر ڈاکٹر ٹی ارنورو نے نائب صدر اور ایس ایم جوشی سیکریٹری منتخب ہوئے۔ کمیٹی کے قیام میں جی ڈی ماڈولکر، آچاریہ پی کے اترے، مدھو دنڈوتے، پربودھن کارکیشو ٹھاکرے، وائی کے سونی وغیرہ نے اہم کردار ادا کیا۔ ان کے ساتھ ساتھ سیناپتی باپٹ، کرانتی سنگھ نانا پاٹل، لال جی پنڈسے اور اہلیا بائی رانگنیکر نے متحدہ مہاراشٹر تحریک میں سرگرم کردار نبھایا۔ یہ تحریک مہاراشٹر کے گاؤں گاؤں تک جا پہنچی۔ جس وقت یہ ظاہر ہو گیا کہ ممبئی مہاراشٹر کے حصے میں نہیں آئے گا، اس وقت بہت بڑی عوامی تحریک شروع ہو گئی۔ جیسا ہی یہ بات سمجھ میں آنے لگی لوگوں کے کیا ممبئی مہاراشٹر کے حصے میں نہیں آئے گا، اس لیے لوگوں نے جو ہے تو اس کا وروධ کیا، اس کی مخالفت کی اور عوامی تحریک جو ہے تو شروع ہو گئی۔ اس تحریک کے دوران ریاستی حکومت کی گولی باری میں 106 لوگ شہید ہو گئے۔ متحدہ مہاراشٹر کے لیے اپنی جان قربان کرنے والے ان 106 شہیدوں کی یاد میں ممبئی کے فلورا فاؤنٹین کے پاس یادگار شہیدہ قائم کی گئی۔ 1 نومبر 1956 کو ذو لسانی ممبئی ریاست وجود میں آئی۔ بعد ازاں 1857 میں لوک سبھا، ودھان سبھا اور ممبئی کارپوریشن کے انتخابات کی ہوئے، جن میں متحدہ مہاراشٹر کمیٹی کو بڑی کامیابی ہاتھ لگی۔ یہ نتائج اس بات پر شاہد تھے کہ رائے دہندگان ذو لسانی ریاست کے خلاف اور متحدہ مہاراشٹر کی حمایت میں ہیں۔ 30 نومبر 1957 کو پنڈت جواہر لال نہرو کے ہاتھوں پرتاپ گڑھ پر شیواجی مہاراج کے مجسمے کی نقاب کشائی ہونی تھی۔ اس وقت متحدہ مہاراشٹر کمیٹی کے بھائی مادھو راؤ باگل کے قیادت میں ایک بہت بڑا مورچہ نکالا گیا۔ ایس ایم جوشی، این جی گورے، جینت راؤ تلک، پروفیسر کے آترے، ادھو راؤ پاٹل وغیرہ رہنما موجود تھے۔ کمیٹی نے پسرنی گھاٹ اور پولاد پور کے پاس شدید مظاہرے کیے۔ کمیٹی مراٹھی عوام کے جذبات اور مجموعی حالات کو پنڈت نہرو کے علم میں لانے میں کامیاب ہو گئے۔ متحدہ مہاراشٹر کمیٹی کی قیادت میں چلنے والی تحریک کی وجہ سے مرکزی حکومت مہاراشٹر کے قیام کے لیے راضی ہو گئی۔ اس موقع پر کانگریس کی صدر اندرا گاندھی نے سمیتی کی حمایت کا اعلان کیا۔ مرکزی حکومت نے مہاراشٹر اور گجرات ان 2 لسانی ریاستوں کے قیام کو منظوری دے دی۔ اپریل 1960 میں پارلیمنٹ نے ممبئی تشکیل نو قانون منظور کیا۔ اس قانون کے مطابق 1 مئی 1960 کو ریاست مہاراشٹر کا قیام عمل میں آیا۔ 1 مئی 1960 کو مزدور دن کے موقع پر پنڈت جواہر لال نہرو نے صبح سویرے راج بھون میں منعقدہ خصوصی تقریب میں ریاست مہاراشٹر کے قیام کا باقاعدہ اعلان کیا۔
महाराष्ट्र के अव्वलीन वजीर आला के तौर पर यशवंतराव चौहान ने जिम्मेदारी संभाली। इसी के साथ आपकी इस किताब में मराठी अखबारात और शोरा के कारनामे भी दिए हुए हैं, इस पर भी हम रोशनी डालेंगे। तो बच्चों, ये बात को ज़हननशीन कीजिए कि किस तरह महाराष्ट्र का रियासत का वजूद हुआ और महाराष्ट्र के जो अव्वलीन वज़ीर आला के तौर पर यशवंतराव चौहान ने जिम्मेदारी संभाली। ये यशवंतराव चौहान है जो महाराष्ट्र के सबसे पहले वज़ीर आला है। अब हम मुख्तसर रोशनी डालेंगे कि मराठी अखबारात और शोरा के कारनामे। इस तहरीक में मराठी अखबारात ने और शोरा ने भी जो है तो बहुत अहम रोल अदा किया है, इस पर हम मुख्तसरन नज़र डालेंगे। इस तहरीक में अखबारात का किरदार अहम था। प्रबोधन, केसरी, सकाल, नवाकाल, नवयुग, प्रभात जैसे मुतअद्दिद अखबारात ने अवामी बेदारी का काम किया। मुत्तहिदा महाराष्ट्र तहरीक में आचार्य अत्रे के अखबार मराठा ने खुसूसी कारकर्दगी अंजाम दी। बाला साहब ठाकरे ने मौला के कलमी नाम से कार्टून्स बनाकर अवामी तहरीक को वसी कर दिया। अवामी शोरा अन्ना भाऊ साठे, अमर शेख और वी.एन. गवांगर ने अपने कलाम के ज़रिए बड़े पैमाने पर अवामी बेदारी पैदा की। इस तरह से इस सबक में हमने रियासत महाराष्ट्र के क़याम के ऊपर रोशनी डाली, जिसमें हमने इसका पस मंज़र देखा, मुत्तहिदा महाराष्ट्र परिषद देखी, दार कमीशन देखा और उसी के साथ JVP समिति, जिसे सह रुकनी कमेटी भी कहा जाता है, और रियासतों की तश्कील नौ के लिए कमीशन जो बनाया गया था, इस पर भी हमने रोशनी डाली। नागपुर माहिदा देखा, बराह रास्त टकराव का आगाज़ देखा, मुत्तहिदा महाराष्ट्र कमेटी का क़याम देखा और उसी के साथ साथ हमने मराठी अखबारात और शोरा के कारनामे भी देखे। तो इस तरह महाराष्ट्र की तश्कील की गई। महाराष्ट्र जो है तो रियासत जो है तो महाराष्ट्र को जो है तो रियासत बनाया गया, जिसके पहले वज़ीर आला यशवंतराव चौहान थे। इस तरह यहाँ पर आपका ये सबक मुकम्मिल हुआ। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है या कोई सवाल पूछना है तो प्लीज़ आप कमेंट्स में जो है तो सवाल पूछ सकते हैं, इसका आपको जवाब दिया जाएगा। अगर आपको ये चैनल मेरा पसंद आया तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।